अच्छा जी, तो मबनी अस्मा हमने डिस्कस किया था, वो है जो चेंज नहीं होते, यानी चाहे वो जुमले में किसी भी हैसियत से इस्तेमाल हो रहे हो, उनकी जो आखिरी हालत है या उस लफ्ज़ की जो शक्ल है वो बदलती नहीं है। मबनी बेसिकली वो इसम होता है जो हर्फ से मिलता जुलता हो, यानी जिसमें कोई हरूफ से मुशाबियत हो। जैसे हरूफ होते हैं ना, जैसे हर्फ जर है, प्रीपोजिशंस जिन्हें हम कहते हैं, या और दीगर हरूफ हैं। तो हरूफ का एक स्पेसिफिक पर्पस होता है, वो कोई स्पेसिफिक मीनिंग या किसी एक खास फंक्शन के लिए वो इस्तेमाल किया जाता है जुमले में। तो इसी तरह कुछ इस्म होते हैं जो हरूफ जैसे हैं, उनमें भी कोई स्पेसिफिक फंक्शन है या एक ही मीनिंग है। तो उन अस्मा को भी हम मबनी ही रखते हैं। जैसा कि हर्फ मबनी होता है तो वो इस्म भी मबनी होते हैं। तो कौन से अस्मा हैं जो मबनी है? एक तो है ज़मायर, ठीक है, जो पर्सनल प्रोनाउंस हैं जितने भी, ज़मायर मबनी है। नंबर दो, अस्माए इशारा मबनी होते हैं। इसी तरह जो अस्माए मौसूला हैं, अस्माए मौसूला हमने पढ़ा हुआ है ना, जो रिलेटिव प्रोनाउंस हैं, ये जो, जिस, जिन, जिन्हें, जिसको, ये वाले जो अल्फाज होते हैं, जैसे अरबी में अल्लजी है, या अल्लजीना है, या मा, या मन है। तो अस्माए मौसूला भी मबनी है। फिर इसी तरह अस्माए इस्तिफहाम, जो सवालिया, सवाल करने के लिए जो लफ्ज आते हैं, जैसे मा, मन, कैफा, आईना, ये भी मबनी होते हैं, ये चेंज नहीं होते। मतलब जब भी जुमले में आएगा तो आईना आईना ही यूज होगा, ये कभी आईनू या आईनी नहीं होता, ठीक है। तो चार तरह के इसम ये हैं। यानी मैं दोहरा देता हूँ, एक तो ज़मायर, फिर अस्माए इशारा, अस्माए मौसूला, और अस्माए इस्तिफहाम, ठीक है। तो वैसे इसके अलावा और भी हैं, टोटल कुछ 6-7 किस्म के होते हैं, लेकिन वो अस्मा बाकी भी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, वो इस लेवल पे जैसे यूज़ नहीं होते। तो इनके अलावा कुछ इसम हैं जो ज़ुरूफ होते हैं, यानी ज़र्फ होता है जो किसी जगह या वक्त का मतलब देता हो। तो उनमें से भी कुछ इसम जैसे क़ब्ल है, बाद है, फ़ौका है, तहत है, तो वो भी मबनी यूज़ होते हैं, कुछ ज़र्फ भी, ठीक है। तो ज़मायर, इशारा, अस्माए इशारा, अस्माए मौसूला, अस्माए इस्तिफ़हाम, और कुछ ज़र्फ, ये मबनी होते हैं। क्लियर है जी? ज़मायर में कोई सी भी हो, चाहे मुनफसिल हो चाहे मुत्तसिल, यानी अना, अंता, अंती वगैरह, ये वाली ज़मायर भी, इसी तरह जो का, की, हुमा वाली ज़मायर है वो भी, तो वो हमेशा एक ही सूरत पे इस्तेमाल होती है। तो ज़मायर भी मबनी है। अस्माए इशारा जैसे हाजा है, जालिका है, हाउला है, ये सारे भी मबनी है। अस्माए मौसूला भी मबनी है, जैसे अल्लजी, अल्लजीना वगैरह। और अस्माए इस्तिफहाम भी, ठीक है। एक दफ़ा ज़रा देख लेते हैं जो बुक में इन्होंने अस्मा बताई हैं। तमाम ज़मायर, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। तमाम अस्माए इशारा सिवाय तस्निया के। अस्माए इशारा यानी आपको पता है दो तरह के हैं, कुछ करीब के लिए इशारा करने के लिए होते हैं, कुछ दूर के इशारे के लिए। और फिर हर एक में, अरबी में मुज़क्कर का लफ्ज़ अलग है, मुअन्नस का लफ्ज़ है। वाहिद के लिए और लफ्ज़ है, तस्निया के लिए और जमा के लिए और। तो इसमें जो तस्निया के अल्फाज होते हैं अस्माए इशारा में, वो मबनी नहीं है, नहीं, वो चेंज होते हैं। बाकी जो वाहिद और जमा के सीधे हैं वो मबनी होते हैं। करीब के अस्माए इशारा वैसे कौन से हैं, कौन बताएगा? करीब की तरफ इशारा करने के लिए अरबी में कौन से अस्मा है? जैसे उर्दू में हम ये कहते हैं, तो मतलब दिस या दीज के लिए क्या अल्फाज आते हैं अरबी? हाजा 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 हाजा। है सिंगुलर में मुजक्कर के लिए, और मोनस के लिए क्या होता है? हाजी। हाजी ही हाजी ही, ठीक है। और जमा में क्या लफ्ज होता है? हाउला हाउला। ये जो हाउला है, ये मुजक्कर के लिए होता है या मोनस के लिए? दोनों के लिए। दोनों के। ये दोनों के लिए होता है। तो ठीक है, ये हाजा है, हाजी ही और हाउलाई, ये है मबनी, ये चेंज नहीं होंगे कभी भी। तस्निया के लिए क्या होता है इसमें इशारा, करीब का? हाजानी हाजानी, बिल्कुल ठीक है। और मोनस का? हातानी हातान। हाथानी। तो इसमें आप देख रहे हैं कि हाजानी और हाथानी, इनमें जो सेकंड लास्ट हर्फ है वो अलिफ है, ठीक है। हाजानी, हाथानी, ये दोनों जब इनका एराब बदलता है या जुमले में इनका इस्तेमाल बदलता है तो अलिफ की बजाय या आ जाता है। जैसे आपको ने पढ़ा था ना एराब में कि तस्निया जो है, जब हालत रफ़ा में इस्तेमाल हो तो अलिफ के साथ आता है वालिदानी, और नस्ब और जर में या के साथ आता है वालिदैनी। तो ये तस्निया का अस्मा इशारा भी इसी तरह है। रफ़ा के केस में हाजानी, और नस्ब और जर में हाजैनी। इसी तरह मुअन्नस वाला जो है, रफ़ा में हाथानी,
اور नस्ब और जर में हातैनी यूज होता है। क्लियर जी? जी सर। ठीक है। इसी तरह दूर के अस्माए इशारा कौन से हैं? जालिका, तिलका, मोनस के लिए। जालिका और तिलका। और जमा में? उलाइका। उलाइका, बिल्कुल ठीक है। तो ये जो है ये मबनी है, जालिका, तिलका और उलाइका। तस्निया में क्या लफ्ज होता है दूर का? जानिका, जानिका। और मोन्नस के लिए? तानिका। ताने का। तो ये दोनों चेंज होंगे, राने का और ताने का। ये रफा वाला केस है जिसमें अलिफ आ रहा है, और नस्ब और जर के केस में अलिफ की बजाय या आएगा, नई का और तईनी का। ठीक है। अच्छा, इसी तरह इसके बाद नंबर 3 है अस्माए मौसूला। अस्माए मौसूला में भी जो तस्निया के इसमें वो मोरब है, यानी वो बदलते हैं। बाकी जो अस्माए हैं, वो मबनी है। अस्माए मौसूला मालूम है किसी को अरबी में कौन कौन से इसमें मौसूला? अल्लाजी, अल्लाजानी अल्लज़ी। और अल्लाह। ये अल्लज़ी है वाहिद का मुज़क्कर के लिए, मुअन्नस के लिए क्या होगा? अल्लती, अल्लती। बिल्कुल ठीक है। जमा में? अल्लाजीना। अल्लज़ीना। ठीक है। और जमा मुअन्नस में? में सर 4 ऑप्शन हैं, अल्लाती, अल्लाई, नहीं, बस एक अल्लावाती, बता दें, एक बता दें। अल्लाती। नहीं, अल्लती नहीं है, अल्लती तो वाहिद होगा ना। ओके। सर उसमें भी अल्लादीना ही आएगा। नहीं नहीं, अल्लज़ीना सिर्फ मुज़क्कर के लिए होता है। अल्लाती। ठीक है। आप अल्लती बोल रहे थे ना, वो बस अल्लती सिंगुलर है, जमा में उसमें अलिफ ऐड हो जाता है लाम के बाद, तो अल्लाती ये जमा है। तो अब ये अल्लजी, अल्लती, अल्लजीना और अल्लाती, यानी वाहिद और जमा के जो लफ्ज हैं ये मबनी है, ये बदलेंगे नहीं कभी। अब तस्निया के बताइएगा कौन से लफ्ज हैं मुजक्कर में तस्निया क्या होता अल्लाजानी, है? अल्लजानी। और मुअन्नस के लिए तस्निया? अल्लातानी। अल्लतानी। ये बदलेंगे, यानी ये हालत रफा में अलिफ के साथ आएंगे अल्लजानी, लेकिन नस्ब और जर में या के साथ अल्लज़ैनी। इसी तरह अल्लतानी रफा के केस में, और नस्ब और जर में अल्लतैनी यूज होगा। क्लियर है? और इसके अलावा कौन से अस्माए मौसूल हैं अरबी में? अल्लज़ी, अल्लती, अल्लज़ीना, अल्लाती, अल्लज़ानी और अल्लतानी, इनके अलावा भी होता है। दो और सर एक लफ्ज हैं। अल्लाह ई भी होता है। सर अल्लाई एक जो एक है, मैंने सूरत तलाक में अल अल्लाई जो है वो बेसिकली अल्लाती ही है, यानी अल्लाती, अल्लाई और अल्लवाती, अल्लवाई, वो ये चारों उसी की फॉर्म्स है जमा मुअन्नस की। ठीक है, यानी वो अल्लाती भी यूज होता है, कभी अल्लाई भी बोल सकते हैं, और अल्लवाती भी यूज होता है, और अल्लवाई भी यूज हो जाता है। ठीक है। ठीक है। तो वो जमा मुअन्नस ही। लेकिन इनके अलावा दो और लफ्ज हैं, एक है माँ। माँ भी आपने अक्सर पढ़ा होगा ना, जो का मीनिंग दे रहा होता है। जी सर। हाँ, और इसी तरह मन। माँ और मन ये भी अस्माए मौसूला में आते हैं। माँ और मन अक्सर आपने देखा होगा जो या जिसे का मतलब दे रहा होता है। ठीक है। तो ये भी मबनी है, माँ भी और मन भी। बाकी हुरूफ, हुरूफ जाहिर बात है मबनी अस्मा की लिस्ट में तो नहीं आएगा ना, हुरूफ तो वैसे ही मबनी है सारे। हम अस्मा की बात कर रहे हैं, तो अस्मा में ज़माइर हैं, अस्मा इशारा और अस्मा मौसूला, लेकिन इनमें तस्निया का सीगा मबनी नहीं है। बाकी ये जो लिखा हुआ है ऐसे अस्मा जिनके आखिर में अलिफ या खड़ी ज़बर हो, ये बात गलत है। इसको अपने पास नोट कर लीजिएगा, ये ठीक नहीं है बात। और जैसे दुनिया या मूसा है, तो ये लफ्ज मबनी नहीं है। जैसे कि मैंने स्टार्ट में आपको बताया था कि मबनी बेसिकली कोई इसम इसलिए होता है कि वो हर्फ से मुशाबिहत रखता है, हर्फ जैसा होता है वो। तो दुनिया या मूसा ये प्रॉपर यानी नॉर्मल नाउन है, जैसे रेगुलर नाउन्स होते हैं, इनमें कोई हर्फ से मुशाबिहत नहीं है।
हाँ, अब ये बात कि ये चेंज में होता क्यों नहीं है, बेसिकली उसकी वजह ये है कि दुनिया या मूसा अलिफ पेंट कर रहा है। तो साउंड अलिफ है ना दोनों में, मूसा, दुनिया। तो अलिफ पे जो भी इसम एंड करता है, आप उस पे जबर जेर पेश बोल नहीं सकते, कि अलिफ कोई हरकत नहीं लेता ना, अलिफ साकिन होता है हमेशा, उस पर कोई हरकत नहीं आ सकती। तो इसलिए चाहे रफा में हो, नस्ब में हो, जर में हो, दुनिया ही इस्तेमाल। ठीक है, लेकिन इसको हम मबनी नहीं कहते, टेक्निकली इसके लिए एक और टर्म यूज की जाती है। तो ये मबनी अस्मा में नहीं आएगा। इसी तरह ऐसा इसम जिसके आखिर में मुतकल्लिम की ज़मीर या हो, ये बात भी गलत है, ये भी मबनी ऐसा इसम नहीं होता। इसमें भी, इसको भी हम एक और डिफरेंट नाम देते हैं, किताबी और सलाती वाली एग्जाम्पल जो है। तो बस मबनी फिर वही है जो ज़माइर है, अस्माए इशारा, अस्माए मौसूला तस्निया के अलावा। और इसमें दो मैंने आपको और ऐड करवाए हैं, या चले कम से कम एक ऐड कर लें, अगर दूसरा नहीं भी करना, अस्माए इस्तिफहाम जो है वो भी ऐड कर लें, वो भी मबनी है। ठीक है, ज़माइर, अस्माए इस्तिफहाम, अस्माए इशारा, अस्माए मौसूला, लेकिन इशारा और मौसूला में तस्निया वाले सही है। ठीक जी, आगे चलें। जी सर। सर ठीक इसमें है। अस्माए मौसूला और अस्माए इस्तिफाम का अलग से टॉपिक नहीं है कोई? किस चीज़ का, अस्माए मौसूला और अस्माए इस्तिफहाम का? जी सर। आई थिंक अस्माए इस्तिफहाम का इस बुक में शायद है, लेकिन अस्माए मौसूला भी अलग से कोई लेक्चर नहीं है इसमें। अगर आपके पास कोई हो लिस्ट तो आप वो प्रोवाइड कर दें। मैं आपको भेज देता हूँ, मेरे पास नोट्स हैं उसके अस्माए मौसूला के। लिस्ट चाहिए ठीक है आपको? सर। बेसिकली लिस्ट इस बुक में नहीं थी क्या, हमने पहले नहीं पढ़ी? जी, नहीं, इस बुक में मेरा ख्याल है नहीं। जब मारिफा का टॉपिक पढ़ा था वहाँ लिस्ट है, आई टेबल गिवन है वहाँ, अच्छा, मैं देख लेती कि नहीं है? हाँ, मेरा ख्याल है कि थोड़ा चेक कर लेते हैं। ये देखें, ये है ना अदद के बाद, ये देखें, ये जो आ रहा है ना, अ, दर्स नंबर 4 जो है, जिसमें मारिफ और नकेरा की बात है, इसमें अस्माई इशारा भी गिवन है और अस्माई मौसूला भी गिवन है यहाँ पे। ठीक है, लेकिन इसमें इन्होंने माँ और मन नहीं दिया, बस वो ऐड कर लीजिएगा, बाकी ये लिस्ट पूरी है। ठीक है। ठीक है, लेकिन इसमें अल्लाह तानी लिखा हुआ भी गलत है, अल्लाह तानी की। चलिए, मैं आपसे वो नोट शेयर कर दूंगा अपने वाले। अच्छा। ठीक है, बेहतर। आगे मबनी की एग्जांपल्स गिवन हैं, इनको पढ़ने की अभी ज़रूरत नहीं है, आप लोग खुद पढ़ लीजिएगा, अगर कोई सवाल हुआ तो हम कर सकते हैं उसको डिस्कस। लेकिन इसमें जो अंडरलाइंड है सारे वर्ड्स, वो सभी मबनी नहीं है। इसमें भी कुछ गलतियां हैं एग्जांपल्स में, जैसे इन्नहू है तो ये ठीक है, ये मबनी है, ज़मीर है चूंकि, कअन्नहू ये भी मबनी है, लअल्लकी की मबनी है चूंकि ज़मीर है। इसी तरह रब्बिका में का भी ज़मीर है, मबनी है। हम और लहुम अजरुहुम में हम मबनी है। इन हाजी में हाजी मबनी है। ये दुनिया वाली एग्जांपल गलत है। इसी तरह सफ़ा वाली एग्जांपल गलत है, मरवा वाली भी गलत है, ये लफ्ज़ मबनी नहीं है, बल्कि मरवा तो मुनसरिफ है। मर ठीक है, तो मोरब है, यानी अलमरवतु अलमरवता और अलमरवती। और दुआ वाली एग्जांपल भी गलत है, ये भी मुनसरिफ है। तो बस ये चीज़ें जो इसमें कुछ हैं वो अपने पास नोट कर लिया करें, बाकी ठीक है ओवरऑल। आगे गैर मुनसरिफ और मबनी अस्मा की कुछ एग्जांपल्स गिवन है, जैसे पहला, इन्ना जहन्नमा लमुहीततुम बिल काफिरीन। इसमें जहन्नमा जो है, ये गैर मुनसरिफ है। क्यों गैर मुनसरिफ है जहन्नम, किस सबब से? मोनस। मुअन्नस अलम, ठीक है, यानी मुअन्नस नाम है, तो जहन्नम एक खास गढ़े का नाम है ना, कॉमन नाउन तो नहीं है ये। और दूसरा ये कि मुअन्नस है, इस वजह से। ठीक है, आपने अक्सर कुरान पाक में देखा होगा ना, हाजी ही जहन्नमुल्लती, तो अल्लती भी मुअन्नस है, हाजी ही भी मुअन्नस है, तो उससे पता चल रहा है कि जहन्नम मुअन्नस यूज होता है। नंबर 2 है, इन्ना हाजा लफिस सुहुफिल ऊला। हाजा जो है ये मबनी है, ठीक है, क्योंकि इसमें इशारा है।
اولا والی اگزامپل غلط ہے. صحف ابراہیم و موسیٰ، موسیٰ والی اگزامپل بھی غلط ہے، اس کو چھوڑ دیں. ابراہیمہ جو ہے یہ غیر منصرف ہے. اور کیوں غیر منصرف ہے؟ یہ اجمی ہے، غیر عربی نہیں ہے، غیر عربی ہے، بالکل سوری. بالکل بالکل، اجمی نام ہونے کی وجہ سے. اور ابراہیم یہاں، صحفی ابراہیم، اس کا مطلب کیا ہے ویسے ان دو لفظوں کا؟ سر کس کا؟ صحفی ابراہیم، اس فریز کا کیا مطلب ہے؟ سر ابراہیم کے صحیفے. ابراہیم کے صحیفے. تو یہ کون سے والا فریز ہے، کون سا مرکب ہے یہ؟ مرکب اضافی. مرکب مرکب اضافی ہے. اضافی. اور اس میں مضاف کیا اور مضاف الیہ کیا ہے؟ مضاف مضاف الیہ صحفی ہے، نہیں ابراہیم ہے. مضاف صحوف ہے اور مضاف الیہ ابراہیم. ابراہیم ہے. بالکل صحیح ہے. صحف مضاف ہے اور ابراہیم مضاف الیہ ہے. ابراہیم کے صحیفے نا، تو ابراہیم مضاف الیہ ہے. اچھا، مضاف الیہ کا اصول کیا ہے کہ اس کا اعراب کیا ہوتا ہے مضاف الیہ کا؟ سر مجرور ہوتا ہے. مجرور ہوتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ابراہیم یہاں مجرور ہے. لیکن اس کے آخر میں کسرہ نہیں آ رہی، فتحہ آ رہی ہے، زبر ہے نا. تو اس کی وجہ کیا ہے؟ جی، زیر کیوں نہیں آئی؟ وہ غیر منصرف ہے. چونکہ غیر منصرف ہے. غیر منصرف ہم نے پڑھا تھا کہ جب مجرور ہو تو اس پہ فتحہ آتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا آگے دیکھیں، الا فرعون. فرعون بھی غیر منصرف ہے اور وجہ وہی ہے، اجمی اس میں علم ہے. اور حالت جر میں ہے نا فرعون. جی سر. چونکہ الا کے بعد آ رہا ہے، لیکن چونکہ غیر منصرف ہے تو کسرہ لے رہا ہے، حالت سوری فتحہ لے رہا ہے حالت جر میں، کسرہ نہیں آ رہی اس پہ. ان عائشہ تھا. عائشہ کیوں غیر منصرف ہے؟ سر مونس علم ہے. مؤنث علم ہے، بالکل ٹھیک ہے. اور یہ بھی مجرور ہے ان کی وجہ سے، اور لیکن فتحہ کے ساتھ آ رہا ہے، غیر منصرف وہی فتحہ لیتا ہے. ملک مصر. تو مصر غیر منصرف ہے کیونکہ مونس علم. مؤنث علم ہے اس لیے. جی سر، یہ ملکوں کے نام. ہوں یہ دیکھنا پڑے گا. اجمی. مصر، ہاں مصر چونکہ ویسے تو ٹھیک ہے کہ عربی میں مصر شہر کے معنی میں بھی استعمال کیا جاتا ہے. لیکن یہ جو مصر ملک کا نام ہے، یہ میرا خیال ہے نہ، ویسے ٹھیک ہے یہ اسی وجہ سے ہے. دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں اس کو. ہاں وہ دونوں طرح ہی کہا ہوا ہے گرامیرین سے بھی، کہ یہ اجمی ہونے کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے اور مؤنث ہونے کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے غیر منصرف. ٹھیک ہے. اور یہ مرکب کون سا ہے یہاں، مصر کا اعراب کیا ہوگا؟ سر یہ بھی مجروری ہے. یہ بھی مجرور ہے نا مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے. مصر کا ملک، مصر کی بادشاہت. ٹھیک ہے. لیکن فتحہ کے ساتھ آ رہا ہے حالت جر. بی بابیلا. بابل بھی غیر منصرف ہے غیر عربی ہونے کی وجہ سے. اور با کے بعد آ رہا ہے حرف جر کے ساتھ، لیکن حالت جر میں فتحہ لے رہا ہے. ہاذا کتاب طلحہ. ہاذا مبنی ہے، اس میں اشارہ ہے چونکہ. طلحہ کیوں غیر منصرف ہے؟ اسم علم. مؤنث علم ہونے کی وجہ سے. ہوں. بالکل ٹھیک ہے. اور اس کا اعراب کیا ہے یہاں پہ؟ سر یہ بھی مجرور ہے. کتاب و مجرور طلحہ ہے، مضاف. مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے مجرور ہے، لیکن فتحہ کے ساتھ آ رہا ہے. الکعبۃ فی مکہ تھا. تو یہاں پہ مکہ وہی مؤنث علم ہونے کی وجہ سے ہے غیر منصرف، اور فی کے ساتھ آیا ہے تو مجرور ہے، لیکن فتحہ کے ساتھ آ رہا ہے. نارو جہنم، یہاں پہ بھی جہنم مجرور ہے چونکہ مضاف الیہ ہے، فتحہ پہ اینڈ ہو رہا ہے اور غیر منصرف ہے مؤنث علم ہونے کی وجہ سے. انا من پاکستان، پاکستان وہی غیر عربی ہونے کی وجہ سے ہے. ٹھیک ہے. اچھا آگے اب آپ نے یہ کچھ ایگزامپلز ہیں ان کا
ترجمہ کرنا ہے اور اس میں کچھ چیزیں ایکسپلین کرنی ہیں. ویسے تو یہ بہت لمبی ایکسرسائز ہے لیکن ہم کچھ لفظ بس اس میں کر لیتے ہیں. ویسے تو انہوں نے بہت اس کو کہا ہے کہ ترجمہ بھی کریں اور موجود اسما کی قسم بھی بتائیں، ان کی جنس بتائیں، عدد بتائیں، وسعت بتائیں، عرابی حالت بتائیں. تو وہ بہت لمبا ہو جائے گا، تو اپنے طور پہ آپ اس کو کر سکتے ہیں، اور کوئی ایشو ہوا تو پھر ہم ڈسکس کر لیں گے. ٹھیک ہے. اسی طرح ناقص مرکبات اور جملے کی بھی نشاندہی کرنی ہے کہ کہاں مرکب ناقص ہے، کہاں جملہ ہے. اچھا، یہ جو اسما کی قسم ہے، ذات اور صفت، اس سے کیا مراد ہے؟ سر ناؤن اور ایڈجیکٹو پھر ہو جائے گا. بالکل. اس میں ذات ہوتا ہے جو ناؤن ہے، اور اس میں صفت ہے جو ایڈجیکٹو ہے. ذات یعنی وہ ہے جو کسی چیز کا، کسی کانسیپٹ کا، جیسے نام ہوتا ہے نارملی کسی شخص کا، کسی جگہ کا. تو صفت وہ ہے جو نام نہیں ہے بلکہ وہ کسی کو کوالیفائی کر رہا ہے. ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ گاڑی جو ہے وہ اس میں ذات ہے، اچھی کا لفظ جو ہے یا وہ صفت ہوگا اس کی. تو آپ نے یہ بھی ایکسپلین کرنا ہے. چلیں لیکن ٹھیک ہے، ابھی ہم ایکسرسائز کر لیتے ہیں. اصل میں اگلے لیکچر سے فیل کے بارے میں شروع ہو رہا ہے، تو بالکل ایک نئی مباحث ہے، تو بہتر ہے ہم مطلب اس کو نئے سرے سے جیسے کریں گے. اگلے ہفتے جب سٹارٹ کریں تو پھر اس میں فیل کو ڈسکس کر لیں گے انشاءاللہ. تو بہتر ہے ابھی پھر اس کی ایکسرسائز ہم کر لیتے ہیں ٹرانسلیشن کی جو ہے. سب سے پہلے یہ کون، اروا آپ کیجئے گا پہلا جملہ جو ابھی جسٹ پڑھ کے ٹرانسلیٹ کر دیجئے گا. کچھ چیزیں بیچ میں ہوئی تو میں آپ سے پوچھ لوں گا اگر ڈسکشن والی. ہاں جی اروا. نحنو ہم، نہ جی جی. ہم مسلمان ہیں. واللہ ربنا، اور ہمارا رب اللہ ہے. وہو خالق القون مدبرہ، اور وہ وہو اور وہی ہے خالق، خالق ہر کون. چیز کا خالق اور مدبر ہمارا. ہاں، کون کہتے ہیں کائنات کو. ٹھیک ہے. اچھا. وہی ہے خالق اس کائنات کا، اور مدبر ہوں. اور اس کا مدبر. ہاں نان. مدبر یعنی منتظم، اس کا انتظام چلانے والا. بالکل ٹھیک ہے. صحیح، ٹھیک ہو گیا. جس میں ربنا کا بتا دیجئے کہ کون سا مرکب ہے. سر مرکب اضافی ہے. ٹھیک ہے. اور ربنا اس میں ہمارا مضاف رب. کیا اور مضاف الیہ کیا؟ ہمارا رب مضاف الیہ نہ ہے، اور نہیں سر یہ وہ ربنا، سر مضاف تو رب ہے اور نہ ہوگا. نہ ہی مضاف الیہ، ٹھیک بتا رہی ہیں. اور خالق ہوں. الکون یہ کون سا مرکب ہے؟ سر یہ بھی مرکب اضافی ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی مرکب اضافی ہے. اس میں مضاف کیا اور مضاف الیہ کیا؟ مضاف خالق ہے، اور کونی مضاف الیہ ہے. ٹھیک ہے. اور مدبر ہوں کون سا مرکب ہے؟ مدبرہ. سر یہ اس کے ساتھ یہ مضاف الیہ ہے، اور ساتھ ضمائر اس میں لگی ہوئی ہے. نہیں، مضاف الیہ کون سا اس میں؟ نہیں خالق کو نہیں، مضاف ہے یہ، اور خالق کے ساتھ جسے وہ مدبر نہیں مضاف ہے نہیں یہ. نہیں، مدبر ہو یہ خود، یہ ایک ہی لفظ ہے دو لفظ ہیں؟ سر دو ہے. دو ہیں نا، تو یہ کون سا مرکب ہے؟ سر یہ بھی مرکب اضافی ہے. مرکب اضافی ہے. اور اس میں مضاف کیا ہے؟ مضاف مدبر ہے، ہو جو ہے وہ مضاف الیہ ہے. بالکل ٹھیک ہے. جی اسد آپ کیجئے گا نمبر 2 جو ہے.
جی سر. ان القرآن کتابنا، قرآن ہماری کتاب ہے، بے شک قرآن ہماری کتاب ہے. وَهُوَ مُنَزَّلُ من اللہ تعالی، اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کی گئی ہے. علی قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر، بواسطہ جبرائیل، حضرت جبرائیل کے ذریعے. بہترین، ٹھیک ہو گیا. اچھا، اس میں سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ انا کیا میننگ ایڈ کر رہا ہے؟ پھر بے شک ٹھیک ہے. اور انا کا اسم کیا ہے اس جملے میں؟ سبجیکٹ کیا ہوگا اس کا؟ قرآن. قرآن، بالکل ٹھیک ہے. انا کا اسم جو ہے اس کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ سر نارملی تو رفع ہوتا ہے، لیکن یہ انا کے ساتھ نصب میں آئے گا. ہاں، ویسے مبتدا رفع میں ہوتا ہے لیکن انا کا اسم نصب نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے. کتابنا کون سا مرکب ہے؟ مرکب اضافی. اضافی ہے، ٹھیک ہے، صحیح ہو گیا. اور قلبی محمد؟ یہ بھی مرکب اضافی ہے. ٹھیک ہے. اس میں قلبی مجرور کیوں ہے؟ سر یہ پیچھے اس کے اعلیٰ ہے تو وہ حرف اللہ کی جر ہے. وجہ سے ہے، بالکل ٹھیک ہے. اور واسطۃ جبریل ہے، یہ کون سا مرکب ہے؟ تو یہ بھی مرکب اضافی. یہ بھی مرکب اضافی ہے، بالکل ٹھیک ہے. اور اس میں مضاف کیا اور مضاف الیہ کیا؟ پھر مضاف بواسطہ تھی اور مضاف علیہ جبرائیل. واسطہ جو ہے وہ مضاف ہے اور جبریل مضاف الیہ ہے. تو جبریل اگر مضاف الیہ ہے تو اس کے آخر میں کسرہ کیوں نہیں آ رہی؟ سر وہ فتحہ یہ کیوں؟ غیر منصرف ہے. غیر منصرف ہے. اور کیوں غیر منصرف ہے؟ اجمی ہے. نجمی ہونے کی وجہ سے. ٹھیک ہے جی. ایمان نمبر 3 جی پڑھیے سر. گا پلیز. والقرآن اور قرآن نور الہدا، ہدایت، نور ہدا ہدایت کا نور ہے، یا ہم، ہدایت نور ہے للعالمین، تمام جہان والوں کے لیے، الی یوم القیامتی، قیامت کے دن تک. فیہ اس میں دعوت ہے الی التوحید، توحید کی طرف، والایمانی اور ایمان کی طرف، برسلی رسولوں کے ذریعے، ودعوت اور دعوت ہے الی نہیں، الصدق. والایمانی بالرسل، اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ ایمان کی دعوت رسولوں کے ذریعے. اگرچہ بالرسل سم ٹائمز وہ مطلب بھی کنوے کر سکتا ہے، بھی جو ہے ذریعے کا مطلب بھی دیتا ہے کبھی. لیکن بس یہ یاد رکھیے گا کہ ایمان کے ساتھ جب بھی آتا ہے تو وہ اس کا جیسے طرح کا مفعول کا مطلب دے رہا ہوتا ہے، جس پر ایمان لانا ہے. جیسے ہم ایمان کے ساتھ اردو میں پر استعمال کرتے ہیں تو عربی میں وہ ایمان والایمان، کے بعد، ہاں جیسے ہم کہتے ہیں ایمان باللہ، اللہ پر ایمان، تو اسی طرح. ٹھیک ہے. والایمانی اور ایمان، برسلی رسولوں پر، ہم۔ ودعوت اور دعوت الی الصدق طرف سچائی کے، والعفافی اور عافیت کے. اچھا، اس میں بھی ایک لفظ ہوتا ہے عافیت. وہ عربی میں بھی عافیت ہی یوز ہوتا ہے گولتا کے ساتھ. عافیہ ڈفرینٹ ورڈ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے نا کہ بھلا چنگا ہونا ہے، حالات کا بھی ٹھیک ہونا، کوئی مسئلہ نہ ہو آدمی کو، تو وہ عافیت ہے کہ سب خیر ہے، سب امن ہے. عفاف جو ہے وہ پاک دامنی کے لیے یوز ہوتا ہے. ان دونوں کا روٹ ڈفرینٹ ہے بیسیکلی. ٹھیک ہے. عفاف عفت سے ہے. سر جی جی. ٹھیک ہے. جی آپ کچھ پوچھ رہی تھی؟ نہیں سر، میں ایسے یہی عفت کا ہی کہتی، عفت کے روٹ سے ہے یہ. ہاں، عفت سے ہے بالکل. تو الصدق والعفافی. اور اچھا آگے کنٹینیوڈ ہے، ابھی آگے بھی پڑھیے گا. والعدلی اور عدل کی طرف، ہم، وفیہ اور اس میں، نہیٌ رکنا ہے، عن الکذبی جھوٹ سے، والفحشی اور بے حیائی سے، والظلمی اور ظلم سے. ٹھیک ہے.
یہ بیسیکلی سالہ وہ جڑا ہوا ہے دعوت کے ساتھ تھا، کہ اس میں دعوت ہے سچائی، عفاف اور عدل کی، اور اس میں منع کیا گیا کہ فحش اور ظلم سے. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. اچھا. اچھا، اس میں یہ بتائیے گا کہ یہ نور الہدا یہ کون سا مرکب ہے؟ نور الہدا مرکب توصیفی. ہم، کیسے؟ القرآن نور الہدا مرکب اضافی ہے، نور ہدایت کا. ہاں، مرکب اضافی ہے، بالکل ٹھیک ہے. اس میں مضاف کیا ہے؟ مضاف نور اور ہدا مضاف الیہ. ہدا مضاف الیہ ہے، بالکل ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب ہے ہدا کا اعراب کیا ہے اس جملے میں؟ ہدا غیر منصرف ہے اس میں. یہ نہیں نہیں، ویسے میں پوچھ رہا ہوں، یعنی مضاف الیہ ہے نا، تو مضاف الیہ کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ مضاف الیہ میں حرف جر آتی ہے. ہاں، حرف جر نہیں، مطلب حالت جر ہوتا ہے، وہ مجرور ہوتا ہے. تو ٹھیک ہے، مضاف الیہ مجرور ہوتا ہے، تو اس کا مطلب ہے ہدا بھی مجرور ہے کہ مضاف الیہ ہے. وہ جو اس میں زیر نہیں آ رہی، اس کی وجہ یہ ہے، مطلب یہ غیر منصرف نہیں ہے نہ یہ مبنی ہے. وجہ یہ ہے کہ اس کے اینڈ پہ الف ہے. الف والے جو ہوتے ہیں نا ورڈز، یعنی جو الف پینڈ ہو رہے ہوں، ان پہ زبر زیر پیش نہیں آ سکتی. اس پہ زبر بھی نہیں آئے گا، زیر پیش بھی نہیں آئے گی. ٹھیک ہے، لیکن اعراب ہم اس کا یہی کہیں گے کہ مجرور ہے کیونکہ مضاف الیہ ہے نا. اور یوم القیامہ کون سا مرکب ہے؟ تو نہیں ہم؟ انڈیکیٹ کر. کیا جی؟ سر یہ خدا کی جو یا ہے، ہم؟ خدا کی جو یہ یا ہے، یہی یہ تو نہیں انڈیکیٹ کری کہ یہ حرف جر. نہیں نہیں نہیں، وہ لکھا ہی اس طرح جاتا ہے لفظ، سوری. یعنی چاہے رفع میں ہو یا نصب میں یا جر میں، لکھتے اس کو ایسے ہی یا والی فارم میں. الف عربی میں دو طرح سے لکھا جاتا ہے نا. ایک وہ جسے ہم الف بولتے ہیں، اور ایک یہ یا کی طرح بھی الف لکھتے ہیں. اس کی وجہ اور ہے کہ مطلب اس کا تعلق اعراب سے نہیں ہے، وہ اس کے روٹ ورڈ سے تعلق ہوتا ہے. کہ یہ جو الف سیدھا کب لکھتے ہیں اور یا کی صورت میں کب لکھتے ہیں، وہ ڈپینڈنٹ اس پہ کہ اس کا اصل روٹ کیا تھا اس الف کا. ٹھیک ہے. تو لیکن چاہے یعنی کسی بھی طرح لکھا ہو، الف سیدھا لکھا ہوا ہو یا اس طرح لکھا ہو، اور الف پہ زبر زیر پیش نہیں آتی. اچھا، تو یوم القیامہ میں کون سا یہ مرکب ہے، یوم القیامہ؟ یوم القیامہ بھی مرکب اضافی ہے. بالکل ٹھیک ہے، صحیح ہو گیا، ماشاء اللہ، زبردست. اور اس میں حروف جر کون سے آئے ہیں ویسے ان دو لائنس میں؟ سر الہ نہیں الہ. الہ ہے، سر للعالمین میں لام ہے، ٹھیک ہے، للعالمین میں لام ہو گیا، دعوت الہ میں الہ ہو گیا، اور اس کے علاوہ اس کے علاوہ یہاں پہ دوبارہ سے الہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے. ان عن بھی ہے، بالکل صحیح. نہی عن الکذب، تو عن بھی آ رہا ہے. اسی طرح فی بھی آ رہا ہے، فی ہی دعوت، فی ہی نہی، فی بھی حرف جر ہے. اچھا، آ رہا نہی جو ہے نا، اس کے ساتھ جس چیز سے منع کیا جائے وہ ان استعمال کر کے بتاتے ہیں، یعنی اس کا بھی آبجیکٹ ڈائریکٹ نہیں آتا، ان کے ساتھ آتا ہے. ٹھیک ہے. تو نہی عن الکذب یعنی اس میں منع کیا گیا جھوٹ سے. اسی طرح امر جو ہوتا ہے، جس چیز کا حکم دیتے ہیں وہ با کے ساتھ آتا ہے. امر بالمعروف ہے، جیسے نیکی کا حکم دینا. تو یہ جو حرف جر ہوتے ہیں نا، ان کا ایک ہی ترجمہ ہر دفعہ نہیں کیا جا سکتا، وہ پاسبل نہیں ہے. اب جیسے آپ نے کیا تھا نا بالرسل، رسولوں کے ذریعے، یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کسی اور کانٹیکسٹ میں ہم یہ مطلب لیں بی کا. لیکن ایمان کے ساتھ جب آئے گا پھر ایمان پر کے معنی میں ہوگا. ان ویسے جب آتا ہے تو نارملی اباؤٹ کے میننگ میں لے رہے ہوتے ہیں، کسی چیز کے بارے میں. لیکن نہیون کے ساتھ آئے گا تو جسٹ اس کا آبجیکٹ کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ، تو یہاں سے کا مطلب لے رہے ہیں، جھوٹ سے منع کرتا ہے. ٹھیک.
تو prepositions جیسے انگلش میں بھی ہے نا کہ verb کے ساتھ اس کا میننگ چینج ہو جاتا ہے نا، کہ آپ کس verb کے ساتھ یوز کرتے ہیں اسے. تو عربی میں بھی ایسے ہے، تو یہ ٹائم کے ساتھ ساتھ جیسے سیکھتے ہیں. اور اس میں یہ ہے کہ آپ لوگ جب کبھی کوئی یہ prepositions نئے لفظ جب بھی پڑھیں نا تو ان میں دھیان دینا چاہیے کہ کس لفظ کے ساتھ کیا preposition آتی ہے. پھر ٹائم کے ساتھ ساتھ آئیڈیا ہو جاتا ہے. جی خولہ، نمبر 4 اور نمبر 5 دونوں پڑھتے ہیں. وآیات بینات اور کھلی نشانیاں ہیں. اس میں ہم نے ہو کو ٹرانسلیٹ نہیں کیا. آیا تو ہو کا لٹرل میننگ کیا ہوگا؟ اس کی نشانیاں ہاں، اس کی نشانیاں، یعنی یہاں اور اس کی قرآن ہی کی بات نشانیاں ہو رہی ہے نا، یعنی اور اس کی آیات. جی آیات سے مراد یہاں وہی قرآن کی آیات ہے، اور اس کی آیات واضح ہیں. ٹھیک ہے. واضح. اور آگے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مرشد ہیں الی الخیری بھلائی کی طرف، ہوں و الی طریق الجنتی اور جنت کے راستے کی طرف. ٹھیک ہے. مرشد کا کیا مطلب ہے؟ ہدایت دینے والے، راستہ دکھانے والے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. رہنمائی کرنے والے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری رہنمائی فرمانے والے، خیر اور جنت کے راستے کی جانب. آیاتو کون سا مرکب ہے؟ اضافی. اضافی ہے. ٹھیک ہے. اور مرشدونا؟ مرکب اضافی. مرکب اضافی ہے یہ بھی. اور طریق الجنہ؟ یہ بھی مرکب اضافی ہے. چلیں بہترین. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے. چلیں صحیح ہو گیا جی، ماشاء اللہ بہتر ہے. باقی پھر آپ ایکسرسائز خود کر لیجئے گا، اگر کوئی چیز جیسے ہوئی پوچھنے والی تو پھر ہم ڈسکس کر سکتے ہیں انشاءاللہ. تو اگلے لیکچر میں پھر ہم نیا ٹاپک شروع کریں گے انشاءاللہ.